السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو عید الفطر گزر چکی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگیوں میں ہماری بغیر چوائس اور اختیار کے اپنی مشیت اور مرضی سے ایک اور عید الفطر میسر فرمائی، اور اس سے پہلے رمضان المبارک کے روزے رکھنے اور عبادت اور ریاضت کی توفیق میسر فرمائی۔ اس پر ہمیں اللہ کا خوب شکر ادا کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے مزید یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ زندگی میں بار بار ایسی خوشی کے مواقع اور بار بار ایسی عیدیں، خوشی کے ایسے دن بار بار میسر فرمائے، آمین۔ عید الفطر گزرنے کے بعد شوال کا روزہ شروع ہوتا ہے، یعنی عید الفطر کی پہلی، عید الفطر یہ شوال کی پہلی تاریخ کو ہی ہوتی ہے۔ شوال کے مہینے میں پیغمبر اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مخصوص عمل ثابت ہے، اور وہ عمل ہے شوال کے 6 روزے رکھنا۔ پیغمبر اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کا دن گزرنے کے بعد اس مہینے میں 6 روزے رکھنے کی ترغیب اور دی ہے، اور حدیث پاک میں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں پیغمبر اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال المکرم فذاک صیام الدار۔ جس شخص نے رمضان المبارک کے روزے رکھے اور رمضان گزرنے کے بعد 6 روزے اس نے شوال کے مہینے میں رکھ لیے، تو اللہ کے نزدیک وہ ایسا ہے جیسے پورے سال روزے سے رہا ہو، یعنی اتنی عظیم الشان فضیلت ہے رمضان المبارک کے گزرنے کے بعد 6 روزے اس مہینے میں رکھنے کی۔ علماء نے اس کی حکمت بیان فرمائی ہے کہ 6 روزے رکھنے کی وجہ سے انسان کو پورے سال روزے رکھنے والا کیوں کہا گیا ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ اللہ نے قرآن میں ایک اصول بیان فرمایا ہے کہ اللہ ایک نیکی کا اجر اور ثواب 10 گنا بڑھا کر کے دیتا ہے، تو اگر کسی انسان نے ایک روزہ رکھا تو اس کو 10 روزوں کا ثواب ملا، اور 3 روزے رکھیں تو اس کو 30 روزوں کا ثواب ملا، اور اسی طریقے پر رمضان المبارک کے 30 روزے رکھیں تو اس کو 10 مہینے روزے رکھنے کا ثواب ملا، اور اس ایک مہینے کے روزوں کے ساتھ اگر یہ والے 6 روزے شوال کے اور جوڑ لیے جائیں تو پھر اس انسان کو قرآن کے بیان کیے ہوئے اصول کے مطابق 12 مہینے کے روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا۔ اس لیے یہ بہترین اور گولڈن چانس ہے اگر کوئی بندہ یہ چاہے کہ وہ 12 مہینے روزے دار شمار ہو، 12 کے 12 مہینے اس کے روزے میں لکھے جائیں، تو لگاتار 12 مہینے کے روزے رکھنا بڑا مشکل کام ہے، لیکن شارٹ اور مختصر اور آسان راستہ یہ ہے کہ رمضان المبارک کے الحمدللہ ہم نے پورے روزے رکھے ہیں، ان 30 روزوں کے ساتھ ساتھ یہ 6 روزے اور رکھنے کی وجہ سے ہمیں 12 مہینے روزہ رکھنے کا اجر اور ثواب ملے گا۔ اور اس میں بھی اللہ نے یہ سہولت رکھی ہے کہ یہ 6 روزے لگاتار رکھنا ضروری نہیں، اور نہ ہی عید سے اگلے دن سے رکھنا ضروری ہے، بلکہ اس میں آپشن موجود ہے کہ اگر کوئی شخص یہ 6 روزے پورے مہینے میں اس میں کبھی بھی رکھ لیتا ہے، چاہے وہ لگاتار کنٹینیو رکھے چاہے بیچ میں چھوڑ چھوڑ کر کے رکھے، 6 روزے اس مہینے میں اگر مکمل کر لیتا ہے تو پھر اس کو یہ فضیلت حاصل ہوگی اور وہ شوال کے 6 روزے رکھنے والا مانا جائے گا، اور شوال کے 6 روزے رکھنے پر جو اجر اور ثواب بیان کیا گیا ہے وہ اس بندے یا بندی کو ضرور ملے گا۔ تو یہ 6 روزے اور رکھ لیں، چاہے لگاتار رکھ لیں، چاہے ایک آج دو کل کو دوسرے دن 4 دن چھوڑ کر ایک ہفتہ چھوڑ کر، 6 روزے اسی مہینے میں مکمل کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ایسے انسان کو پورے سال روزے دار شمار کرے گا،
اور اس کو پورے سال روزہ رکھنے کا اجر اور ثواب ملے گا۔ اللہ نے جن لوگوں کو وسعت اور گنجائش دی ہے، طاقت، قوت، ہمت، حوصلہ دیا ہے، تو وہ اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے اس مہینے میں 6 روزے رکھنے کا اور اہتمام کر لیں، اور پھر گولڈن موقع نہ جانے دیں اپنے ہاتھ سے، بہترین انعام پائیں گے۔ ایک بات اور ہماری بہنوں کے تعلق سے یاد رکھیں کہ ان 6 روزوں کے ساتھ بہت سی بہنیں یہ کرتی ہیں کہ قضا روزوں کی بھی نیت کر لیتی ہیں۔ ان 6 روزوں کی الگ سے فضیلت ہے، ان 6 روزوں کو اگر آپ رکھ رہی ہیں تو قضا روزوں کی نیت نہیں کر سکتے، یا تو قضا ہی رکھیں یا پھر ان 6 روزوں کی نیت سے رکھیں۔ ایک عبادت میں 2 نیتیں نہیں ہو سکتی ہیں، ایک عبادت میں ایک ہی نیت ہوگی۔ امید کرتا ہوں میں نے ساری ڈیٹیل کے ساتھ جو ضروری باتیں اس ٹاپک پر ہو سکتی تھی آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔